बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो में हम किताब अहयाउल उलूम जिल्द नंबर 2 यानी बुक नंबर 2 को आगे कंटिन्यू करेंगे। उससे पहले अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन प्रेस कर दें। तो शुरू करते हैं। चंद सवालात और उनके जवाबात। सवाल: आपने ये तो बयान कर दिया कि तकलीफ़ पहुँचने या अमर बिलमारूफ़ व नही अनिल मुनकर के मुफीद ना होने का यकीनी इल्म हो तो एहतसाब न किया जाए, लेकिन अगर इल्म के बजाय ज़न यानी गुमान हो तो क्या हुक्म होगा? जवाब: इन मसाइल में ज़न्ने गालिब इल्म ही के मायने में है, और इन दोनों में फ़र्क उस वक़्त ज़ाहिर होता है जब ज़न्ने गालिब और इल्म एक दूसरे के मुखालिफ हों, तो उस वक़्त इल्म यकीन को ज़न्ने गालिब पर तरजीह दी जाएगी। उसके अलावा बाज़ दूसरे मकामात पर भी ज़न्ने गालिब और इल्म यकीन में फ़र्क किया जाता है। लिहाजा जब किसी को यकीनी तौर पर मालूम हो कि उसके मना करने से कोई फ़ायदा नहीं होगा तो अमर बिल मारूफ़ का वजूब उससे साकित हो जाएगा, और अगर गालिब गुमान फ़ायदा ना होने का हो लेकिन फ़ायदा होने का भी एहतमाल हो और उसके साथ साथ किसी किस्म की तकलीफ़ पहुँचने की तवक्का भी ना हो तो उस वक़्त अमर बिल मारूफ़ के वाजिब होने में इख्तलाफ है। ज़ाहिर कौल ये है कि वाजिब है क्योंकि उसमें नुकसान का अंदेशा नहीं और फ़ायदे की तवक्का है, और इसलिए भी कि अमर बिल मारूफ़ का अमूमी हुक्म हर हालत में वजूब का तकाज़ा करता है, और हम इस अमूमी हुक्म से तख़सीस करते हुए सिर्फ़ इस सूरत को मुस्तस्ना करते हैं जिसमें फ़ायदा ना होना या तो इजमा से मालूम हो या फिर क़ियास ज़ाहिर से मालूम हो। और क़ियास ये है कि अमर बिल मारूफ़ बज़ाते ख़ुद मकसूद नहीं बल्कि मकसूद वो शख्स है जिसे अमर बिल मारूफ़ किया जा रहा है, तो जब उसकी जानिब से कबूलियत की कोई उम्मीद नहीं तो अमर बिल मारूफ़ का कोई फ़ायदा नहीं। अलबत्ता अगर कुछ उम्मीद हो तो फिर वजूब साकित नहीं होना चाहिए। सवाल: जब तकलीफ़ पहुँचने का ना यकीन हो ना ही गालिब गुमान हो बल्कि सिर्फ शक हो या गालिब गुमान हो कि तकलीफ़ नहीं पहुँचेगी लेकिन पहुँचने का भी एहतमाल हो, तो इन एहतमालात की वजह से क्या अमर बिल मारूफ़ का वजूब साकित हो जाएगा या सिर्फ इसी वक़्त वाजिब होगा जब तकलीफ़ ना पहुँचने का यकीन हो, या हर हाल में वाजिब होगा? इसी तरह जब तकलीफ़ पहुँचने का गालिब गुमान हो तो क्या उस वक़्त वजूब साकित हो जाएगा? जवाब: जब तकलीफ़ पहुँचने का गालिब गुमान हो तो उस वक़्त अमर बिल मारूफ़ वाजिब नहीं, और जब गालिब गुमान ना हो तो वाजिब है। महज इम्कान के पेश नज़र वजूब साकित नहीं होगा क्योंकि हर एहतसाब में तकलीफ़ पहुँचने का इम्कान होता है, और अगर तकलीफ़ पहुँचने का शक हो और दूसरी जानिब को भी तरजीह हासिल ना हो तो ये सूरत महल नज़र है। यूँ कहा जा सकता है कि अमर बिल मारूफ़ के बारे में नसूस आम होने की वजह से असल हुक्म वजूब है, और वजूब उस तकलीफ़ की वजह से साकित होगा जिसके पहुँचने का गालिब गुमान हो या यकीन हो। यही बात ज़्यादा ज़ाहिर है। ये भी कहा जा सकता है कि अमर बिल मारूफ़ उस वक़्त वाजिब होता है जब तकलीफ़ ना पहुँचने का यकीन या गालिब गुमान हो, लेकिन अमर बिल मारूफ़ को वाजिब करने वाली आम नसूस की तरफ नज़र करते हुए पहला कौल ज़्यादा सही है। सवाल: तकलीफ़ पहुँचने का हदशा बहादरी और बुज़दिली के एतबार से मुख्तलिफ होता है। बुज़दिल और कमज़ोर दिल शख्स दूर के ज़रर को भी इतना करीब ख्याल करता है गोया उसे देख रहा है। ये सोचकर वो डरा सहमा रहता है, और बहादुर शख्स फितरती तकाज़े की वजह से तकलीफ़ पहुँचने को बईद ख्याल करता है, हत्ता कि तकलीफ़ पहुँचने के बाद ही उसकी तस्दीक करता है। ऐसी सूरत हाल में किसका एतबार किया जाएगा? जवाब: ऐसी सूरत में मोतदिल तबीयत वाले शख्स का एतबार होगा जो सलीमुल अक़ल सलीमुल मिजाज हो, क्योंकि बुज़दिली एक मर्ज़ है और वो दिल का कमज़ोर होना है, और उसका सबब ताकत व क़ुव्वत की कमी है, जबकि बहादुरी ताकत व क़ुव्वत का हद से ज़्यादा होना और ज़्यादती की वजह से हद एतदाल से निकल जाने का नाम है। और ये दोनों चीज़ें तबई नुकसान पर दलालत करती हैं। कमाल सिर्फ एतदाल में है जिसको शुदात से ताबीर किया जाता है। बहादुरी और बुज़दिली बसा औक़ात अक़ल की कमी की वजह से होती है, और कभी अफ़रात व तफ़रीत की वजह से, मिजाज में वाक़ होने वाले खलल की वजह से। मोतदल मिजाज शख्स भी बाज़ औक़ात गलती कर जाता है और बुराई के मकामात को नहीं समझ पाता, तो उस वक़्त उसकी बहादुरी का सबब उसकी जहालत होती है, और कभी वो बुराई दूर करने के तरीक़ों को नहीं समझ पाता, तो उस वक़्त उसकी बुज़दिली का सबब भी जहालत होती है। बसा औक़ात आदमी तजर्बा और रोज़मर्रा के मामलात की वजह से बुराई के मकामात और उसे दूर करने के तरीक़ों को तो जानता है, लेकिन कमज़ोर दिल होने की वजह से देर से पहुँचने वाली बुराई भी उसे पसपा करने और उसकी क़ुव्वत ख़त्म करने में ऐसी असरअंदाज होती है जैसे फ़ौरन पहुँचने वाली बुराई मोतदल तबीयत रखने वाले शख्स के हक़ में मौसर होती है। लिहाजा एतदाल से हट कर किसी तरफ तवज्जो नहीं की जाएगी। बुज़दिल शख्स पर लाजिम है कि वह बुज़दिली के असबाब को बतकल्लुफ़ ख़त्म करके बुज़दिली को ख़त्म करे, और बुज़दिली का सबब जहालत और कमज़ोरी है। जहालत तो तजर्बे के ज़रिए ख़त्म होगी, और कमज़ोरी इस तरह दूर होगी कि जिस फ़ेल से डरता है उसे बतकल्लुफ़ बार बार करे हत्ता कि वो उसकी आदत बन जाए। जबकि तालिब इल्म मनाज़रा और वाज़ की इब्तिदा करता है तो कमज़ोरी की वजह से तबीयत उससे डरती है, फिर जब वो बार बार उसे करता है और उसकी आदत बना लेता है तो कमज़ोरी उससे जुदा हो जाती है।
اگر کمزوری ناقابل زوال ہو، اس طرح کہ اس کے دل پر کمزوری غالب آ گئی ہو، تو ایسے ضعیف کا حکم اس کے حال کے تابع ہوتا ہے، اور یہ ایسے ہی معذور ہوگا جیسے کہ مریض بعض واجبات کی ادائیگی سے معذور ہوتا ہے۔ اسی وجہ سے ایک قول کے مطابق جس شخص پر سمندری سفر کرنے میں بزدلی غالب ہو، اس پر فرض حج کی ادائیگی کے لیے سمندری سفر کرنا واجب نہیں، اور جس کو بحری سفر سے زیادہ خوف نہیں ہوتا اس پر فرض ہے، اور یہی صورتحال امر بالمعروف کی ہے۔ سوال: تکلیف پہنچنے کی مختلف صورتیں ہوتی ہیں۔ کسی انسان کو ایک کلمہ اور کسی کو ایک ضرب کی وجہ سے تکلیف ہوتی ہے، اور کبھی جسے امر بالمعروف کیا جا رہا ہے اس کا غیبت کے ذریعے زبان درازی کرنا باعث تکلیف ہوتا ہے، اور جو شخص بھی امر بالمعروف کرتا ہے اس کو کسی نہ کسی طرح کی تکلیف پہنچنے کا خدشہ ہوتا ہے۔ چنانچہ کبھی بادشاہ کے پاس اس کی چغلی کی جاتی ہے، یا لوگوں کے سامنے اس پر طعن کیا جاتا ہے جس کے باعث اسے تکلیف پہنچتی ہے، تو ایسی صورتحال میں جس تکلیف کی وجہ سے امر بالمعروف و نہی عن المنکر کا وجوب ساقط ہو جاتا ہے، اس کی حد کیا ہوگی؟ جواب: اس میں گہری نظر کی ضرورت ہے، کیونکہ تکلیف کی مختلف صورتیں ہیں۔ ہم انہیں یکجا کرنے اور ان کی حد بندی کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ تکلیف مقصود کے مخالف ہوتی ہے، اور دنیا میں مخلوق کے مقاصد چار ہوتے ہیں۔ نفس میں علم مقصود ہوتا ہے، بدن میں صحت و تندرستی، مال میں کثرت، اور لوگوں کے دلوں میں اپنی قدر و منزلت مقصود ہوتی ہے۔ چنانچہ علم، صحت و تندرستی، کثرت مال اور قدر و منزلت مقاصد ٹھہرے۔ قدر و منزلت سے مراد لوگوں کے دلوں کا مالک ہونا ہے، جیسے مالداری کا معنی درہم و دینار کا مالک ہونا ہے، کیونکہ لوگوں کے دل اغراض تک پہنچنے کا ذریعہ ہوتے ہیں، جیسے درہم و دینار کا مالک ہونا اغراض تک پہنچنے کا ذریعہ ہوتا ہے۔ عنقریب قدر و منزلت کی وضاحت اور اس کی طرف طبیعت کے مائل ہونے کی وجہ محلقات کے بیان میں آئے گی۔ ان چاروں مقاصد میں سے ہر ایک کو انسان اپنے لیے، اپنے رشتہ داروں اور اپنے خاص احباب کے لیے طلب کرتا ہے، اور ان چاروں مقاصد کے سلسلے میں دو چیزیں تکلیف دیتی ہیں: جو چیز حاصل اور موجود ہے اس کا ختم ہو جانا، جس چیز کی توقع ہے اور فی الحال وہ موجود نہیں اس کے حصول کی امید ختم ہو جانا۔ لہذا تکلیف دو ہی صورتوں میں ہوگی: حاصل اور موجود چیز کے ختم ہونے کی صورت میں، یا جس چیز کی توقع ہے اس کے نہ ملنے کی صورت میں۔ متوقع چیز سے مراد وہ چیز ہے جس کا حصول ممکن ہو، اور جس کا حصول ممکن ہوگا گویا وہ حاصل ہے، اور اس کے امکان کا فوت ہو جانا گویا اس کے حصول کا فوت ہو جانا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ تکلیف کی دو قسمیں ہیں۔ پہلی قسم متوقع چیز کے حاصل نہ ہونے کا اندیشہ۔ اس صورت میں امر بالمعروف کے ترک کرنے کی بالکل بھی رخصت نہیں ہونی چاہیے۔ ہم اس کی مثال چار مقاصد کے ضمن میں بیان کریں گے۔ علم کی مثال: کوئی شخص اپنے استاد کے قریبی کو اس ڈر سے امر بالمعروف نہ کرے کہ وہ استاد سے میری برائی کرے گا، یوں میں علم حاصل کرنے سے محروم ہو جاؤں گا۔ صحت کی مثال: کوئی شخص طبیب کے پاس جائے اور اسے ریشم پہنے ہوئے پائے، لیکن اس خوف سے اسے منع نہ کرے کہ وہ امر بالمعروف کرنے کی وجہ سے میرا علاج نہیں کرے گا، جس کی وجہ سے میں متوقع تندرستی سے محروم ہو جاؤں گا۔ مال کی مثال: بادشاہ اس کے ساتھیوں کو اور ان کو امر بالمعروف نہ کرنا جو اس کی مالی معاونت کرتے ہیں، اس اندیشے سے کہ کہیں وہ مستقبل میں اس کا وظیفہ اور اس کی غمخواری ترک نہ کر دیں۔ قدر و منزلت کی مثال: جس شخص سے مستقبل میں مدد یا جاہ و منزلت ملنے کی توقع ہے، اسے اس خوف کی وجہ سے امر بالمعروف نہ کرنا کہ جاہ و منزلت حاصل نہیں ہوگی، یا جس بادشاہ کی طرف سے حکمرانی ملنے کی توقع ہو، اسے اس خوف سے امر بالمعروف نہ کرنا کہ بادشاہ کی نظر میں برا بن جائے گا۔ یہ تمام باتیں امر بالمعروف کے وجوب کو ساقط نہیں کرتی، کیونکہ ان میں اضافی فوائد نہ ملنے کا خوف ہے، اور ان اضافی فوائد کا حصول نہ ہونے کو مجازاً ضرر سے تعبیر کیا گیا ہے۔ ضرر حقیقی صرف یہ ہے کہ جو چیز حاصل ہے وہ فوت ہو جائے۔ لہذا امر بالمعروف کا وجوب حاجت کی وجہ ہی کے وقت ہی ساقط ہوگا، جبکہ وہ حاجت ایسی ہو کہ اس کے فوت ہونے سے لازم آنے والی خرابی اس خرابی سے زیادہ ہو جو برائی دیکھ کر خاموش رہنے سے لازم آئے۔ مثلا بدن سے متعلق حاجت کی مثال: کوئی شخص اپنی موجودہ بیماری کی وجہ سے طبیب کا محتاج ہو، اور اس طبیب کے علاج معالجے کی وجہ سے صحت کا منتظر ہو، اور اسے علم ہو کہ اگر دیر کرے گا تو بڑھ جائے گی، اور تا دیر رہنے والا مرض بسا اوقات موت کا سبب بن جاتا ہے۔ علم سے ہماری مراد وہ غالب گمان ہے جس کی وجہ سے پانی کا استعمال ترک کرنا اور تیمم کی طرف عدول کرنا جائز ہو جاتا ہے۔ تو جب اس کا غالب گمان اس حد کو پہنچ جائے تو کچھ بعید نہیں کہ اسے امر بالمعروف ترک کرنے کی رخصت ہو۔ علم سے متعلق حاجت کی مثال: کوئی شخص اہم دینی امور سے لاعلم ہے اور سیکھنے کے لیے صرف ایک استاد پاتا ہے، دوسرے استاد کی طرف سفر کر کے جانے کی استطاعت نہیں، اور یہ جانتا ہے کہ جسے برائی سے روکنا ہے وہ استاد کا قریبی ہے اور استاد کو تعلیم دینے سے روک سکتا ہے، تو ایسی صورت میں دو ممنوع امور جمع ہو رہے ہیں کہ اہم دینی امور سے جاہل رہنا بھی ممنوع ہے اور برائی پر خاموش رہنا بھی۔ لہذا ایسی صورت میں ایک کو دوسرے پر ترجیح دینا کچھ بعید نہیں۔ برائی زیادہ بڑی ہو تو احتساب یعنی برائی سے روکنے کو ترجیح دی جائے، اور اگر دینی امور کی حاجت شدید ہو تو ترک احتساب کو ترجیح دی جائے۔
مال میں حاجت کی مثال: کوئی شخص کمانے اور سوال کرنے سے عاجز ہو اور توکل بھی قوی درجے کا نہ رکھتا ہو اور ایک شخص کے علاوہ اس پر خرچ کرنے والا بھی کوئی نہ ہو، تو ایسی صورت میں اگر یہ اسے امر بالمعروف کرے گا تو وہ اس کا خرچہ بند کر دے گا، جس کی وجہ سے یہ حرام طریقے سے رزق حاصل کرنے پر مجبور ہو جائے گا یا پھر بھوک سے مر جائے گا۔ اس صورت میں جب معاملہ بہت زیادہ سخت ہو تو کوئی بعید نہیں کہ امر بالمعروف نہ کرنے کی رخصت ہو۔ حصول جاہ و منزلت میں حاجت کی مثال: کوئی شریر شخص تکلیف دیتا ہے اور یہ اس کے شر کو صرف جاہ و منزلت سے ہی دور کر سکتا ہے جو اسے بادشاہ سے حاصل ہوگا، اور بادشاہ تک صرف ایک شخص کے ذریعے سے پہنچ سکتا ہے جو ریشمی لباس پہنتا ہے یا شراب پیتا ہے۔ اگر یہ اسے امر بالمعروف کرے گا تو وہ اس کا ذریعہ و وسیلہ نہیں بنے گا، جس کی وجہ سے اس کے لیے جاہ و منزلت کا حصول ناممکن ہو جائے گا اور یہ ہمیشہ اس شریر کی طرف سے تکلیف میں رہے گا۔ اس طرح کی حاجتیں وجوب ساقط ہونے کا سبب بن سکتی ہیں، لیکن اس سلسلے میں حکم کا دار و مدار نیکی کی تلقین اور برائی سے منع کرنے والے پر ہے کہ وہ اس بارے میں اپنے دل سے فتویٰ طلب کرے اور دونوں ممنوعات کا ایک دوسرے کے ساتھ موازنہ کرے اور پھر دینی نقطہ نظر سے ایک کو دوسرے پر ترجیح دے، خواہش اور طبیعت کے مطابق ترجیح نہ دے۔ مدارات اور مداہنت میں فرق: دینی نقطہ نظر سے ان امور کو ترجیح دینے اور خاموش رہنے کا نام مدارات ہے، اور خواہش نفس کی وجہ سے خاموش رہنے کا نام مداہنت ہے۔ یہ باطنی عمل ہے جس پر باریک بینی سے ہی مطلع ہوا جا سکتا ہے، جبکہ چھان بین کرنے والا گہری نظر رکھتا ہو۔ لہٰذا اس معاملے میں ہر دیندار پر لازم ہے کہ اپنے دل کی طرف توجہ رکھے اور یہ یقین رکھے کہ اللہ عز و جل خاموش رہنے کی وجہ جانتا ہے، اور اس بات پر بھی مطلع ہے کہ اس کی خاموشی کی وجہ دین ہے یا خواہش نفس، اور عنقریب ہر جان اپنے کیے ہوئے اچھے اور برے اعمال کو اللہ عز و جل کی بارگاہ میں بغیر کسی کمی کے پائے گی، اگرچہ وہ دل کی توجہ یا آنکھ کا جھپکنا ہی ہو، اور اللہ عز و جل اپنے بندوں پر ظلم نہیں کرتا۔ دوسری قسم، موجود چیز کا ختم ہو جانا۔ یہ در حقیقت تکلیف ہے اور سوائے علم کے باقی امور میں امر بالمعروف سے خاموش رہنے کے جواز میں معتبر ہے۔ علم میں معتبر نہ ہونے کی وجہ یہ ہے کہ علم اپنی کوتاہی سے ہی فوت ہو سکتا ہے، کوئی دوسرا اسے سلب نہیں کر سکتا، جبکہ صحت و تندرستی اور مال و دولت دوسرے کے لیے سلب ہو سکتی ہے۔ یہ علم کی فضیلت ہے کہ علم دنیا میں ہمیشہ باقی رہتا ہے اور آخرت میں ہمیشہ اس کا ثواب رہے گا اور یہ کبھی بھی ختم نہیں ہوگا۔ صحت و تندرستی کا فوت ہونا، یہ دونوں مار پڑنے کے سبب فوت ہو جاتے ہیں، چنانچہ ہر وہ شخص جسے معلوم ہو کہ امر بالمعروف کرنے کی صورت میں ایسی دردناک مار پڑے گی جس کی وجہ سے اسے تکلیف پہنچے گی، تو اس پر امر بالمعروف کرنا واجب نہیں، اگرچہ استحباب باقی رہے گا، جیسا کہ یہ بات پیچھے گزر چکی ہے۔ لہذا جب دردناک تکلیف پہنچنے کی صورت میں امر بالمعروف ترک کرنے کی رخصت ہے تو زخم پہنچنے، عضو کاٹے جانے اور قتل کرنے میں تو بدرجہ اولا رخصت ہوگی۔ مال کا فوت ہونا، مثلا کسی شخص کو معلوم ہو کہ اگر وہ فلاں کو نیکی کی دعوت دے گا تو وہ اسے لوٹ کر اس کا گھر ویران کر دے گا اور اس کے کپڑے چھین لے گا، ایسی صورت میں امر بالمعروف کا وجوب ساقط ہو جائے گا، لیکن استحباب باقی رہے گا، کیونکہ اس بات میں کوئی مذائقہ نہیں ہے کہ دین پر دنیا کو قربان کر دیا جائے۔ مارنے اور لوٹنے میں سے ایک درجہ کمی کا ہے جو امر بالمعروف کے وجوب کو ساقط کرنے میں معتبر نہیں ہے، جیسے مال میں سے ایک دانہ چھیننا اور مارنے میں ہلکا سا تماچا لگانا، اور ایک درجہ زیادتی کا ہے جس کا معتبر ہونا یقینی طور پر معلوم ہے، اور ان دونوں درجوں کے درمیان میں جو کچھ ہے وہ غور و فکر کا مقام ہے۔ دیندار پر لازم ہے کہ اس بارے میں دین کو ترجیح دے۔ قدر و منزلت کا فوت ہونا، قدر و منزلت کا فوت ہونا یہ ہے کہ مار تو دردناک نہ ہو مگر لوگوں کے مجمع میں گالیاں دی جائیں گی، یا اس کے گلے میں رومال ڈال کر شہر میں گھمایا جائے گا، یا اس کا چہرہ کالا کر کے شہر میں گھمایا جائے گا۔ ان صورتوں میں مار تو ایسی نہیں ہوتی جس سے بدن کو درد پہنچے، لیکن یہ قدر و منزلت کے سلسلے میں اثر انداز ہوتی ہے اور دلی تکلیف کا باعث بنتی ہے۔ اس کے بھی کئی درجات ہیں، درست یہ ہے کہ اسے دو قسموں میں تقسیم کیا جائے۔ پہلی قسم، جس سے مروت ختم ہو جائے، مثلا امر بالمعروف کرنے کی صورت میں اسے ننگے سر اور ننگے پاؤں شہر میں گھمایا جائے گا، تو اس صورت میں اسے امر بالمعروف نہ کرنے کی رخصت ہوگی، کیونکہ شریعت میں اپنی عزت کے تحفظ کا حکم دیا گیا ہے، اور یہ سزا دل کو ایسی تکلیف پہنچاتی ہے جس کا درد مارنے اور چند درہموں کے فوت ہونے سے بڑھ کر ہوتا ہے۔ دوسری قسم، جس میں جاہ و منزلت کا زوال ہو، مثلا عمدہ لباس پہننا محض خوبصورتی ہے، اسی طرح گھوڑوں پر سوار ہونا بھی ایک اضافی چیز ہے۔ اگر وہ یہ سوچے کہ اسے نیکی کی دعوت دینے کے لیے معمولی کپڑے پہن کر بازار میں پیدل چلنا پڑے گا، حالانکہ اس کی عادت عمدہ کپڑے پہننے اور سواری پر جانے کی ہے، تو یہ تمام چیزیں اضافی ہیں جو شریعت کو مطلوب نہیں، جبکہ مروت کی حفاظت کرنا شریعت کو مطلوب ہے۔ لہذا قدر و منزلت کی اس قسم کے سبب امر بالمعروف کا وجوب ساقط نہیں ہونا چاہیے۔ اس حکم میں یہ صورت بھی داخل ہے کہ اگر اسے یہ خوف ہو کہ جسے وہ نیکی کی دعوت دے رہا ہے وہ زبان کے ذریعے اسے تکلیف پہنچائے گا، یوں کہ اس کی موجودگی میں اسے جاہل، احمق، ریاکار اور منافق کہے گا، یا پھر اس کی غیر موجودگی میں مختلف طرح کی غیبت کرے گا، تو اس سے بھی نیکی کی دعوت دینے کا وجوب ساقط نہیں ہوگا، کیونکہ اس میں صرف جاہ و منزلت جیسی اضافی چیزوں کا زوال پایا جاتا ہے جن کی کوئی بڑی حاجت نہیں ہوتی۔
चुनाचा अगर किसी मलामत करने वाले की मलामत, किसी फासिक की ग़ीबत या उसके गाली देने या डांट डपट करने या लोगों के दिलों से कद्र मंज़रत निकल जाने के खौफ से नेकी की दावत देने और बुराई से मना करने को तर्क कर दिया जाता, तो फिर सिरे से अमर बिल मारूफ वाजिब ही ना होता, क्योंकि नेकी की दावत में इस तरह की बातें तो होती हैं। अलबत्ता जब मामला किसी को ग़ीबत से बाज रखने का हो और वो जानता हो कि मना करने से वो पास तो नहीं आएगा, लेकिन उसके साथ साथ उसकी ग़ीबत भी शुरू कर देगा, तो ऐसी सूरत में नेकी की दावत देना हराम है, क्योंकि ऐसी दावत देना गुनाह में ज़्यादती का सबब है। और अगर मालूम हो कि वो उस शख्स की ग़ीबत तो तर्क कर देगा, लेकिन उसकी ग़ीबत शुरू कर देगा, तो ऐसी सूरत में बुराई से मना करना वाजिब नहीं, क्योंकि ग़ीबत करने वाले के हक़ में उसकी ग़ीबत करना भी गुनाह है। लेकिन उसके लिए बहरहाल ये फ़ेल मुस्तहब ज़रूर है कि अपनी इज़्ज़त पर अपने भाई की इज़्ज़त को तरजीह दे और उस पर अपनी इज़्ज़त को कुर्बान कर दे। दलाइल का अमूम नेकी की दावत देने और बुराई से मना करने के वजूब की ताकीद और उससे खामोश रहने की सूरत में बहुत बड़े ख़तरे पर दलालत करता है। लिहाजा उसके मुकाबिल भी वही बात मोतबर होगी जो दीन में किसी बड़े ख़तरे के बाइस हो। मालूम हुआ कि माल, जान और मुरब्बत का ख़तरा शरीयत में मोतबर है, जबकि जाहो हशमत की ज़्यादती, आराइश और ज़िबाइश के दर्जात और मखलूक से तारीफ़ का तालिब होने का शरीयत में कोई एतबार नहीं। जहाँ तक अपनी औलाद और अजीज़ व अकारिब को तकलीफ़ पहुँचने के डर से अमर बिल मारूफ न करने की बात है, तो उसमें शक नहीं कि दूसरे को अजियत पहुँचने की तकलीफ़ अपने आप को अजियत पहुँचने की तकलीफ़ के मुकाबले में बहुत कम होती है। लेकिन दीनी एतबार से उसका दर्जा अपनी ज़ात को पहुँचने वाली तकलीफ़ से ज़्यादा है, क्योंकि उसे अपने हकूक़ के मामले में चश्म पोशी करने का भी इख्तियार है, लेकिन दूसरों के हक़ में चश्म पोशी नहीं कर सकता, तो ऐसी सूरत में उसे अमर बिल मारूफ से बाज रहना चाहिए। लिहाजा अगर नेकी की दावत देने की वजह से उसके अजीज़ व अकारिब के हकूक़ गुनाह के तरीके से फ़ौत हों, मसलन उन्हें मारा जाए या लूटा जाए, तो इस सूरत में अमर बिल मारूफ की इजाज़त नहीं होगी, क्योंकि ऐसी सूरत में एक बुराई से मना करना दूसरी बुराई की तरफ ले जाएगा, और अगर गुनाह के तरीके से फ़ौत नहीं होते तो भी ये मुसलमान को तकलीफ़ देना है जो बग़ैर उसकी रज़ा के जायज़ नहीं। इसी तरह जब नेकी की दावत देना किसी कौम को तकलीफ़ देने की तरफ ले जाए तो उसे तर्क कर देना चाहिए। मसलन किसी तारक दुनिया शख्स के अजीज़ व अकारिब मालदार हैं और बादशाह को अमर बिल मारूफ की वजह से उसको अपने माल पर तो कोई खौफ नहीं है, लेकिन बादशाह उसके रिश्तेदारों को तकलीफ़ पहुँचाएगा ताकि उनके ज़रिए उससे इंतकाम ले। लिहाजा जब अमर बिल मारूफ की वजह से उसके रिश्तेदारों और पड़ोसियों को तकलीफ़ पहुँचने का अंदेशा हो तो अमर बिल मारूफ तर्क कर देना चाहिए, क्योंकि जिस तरह किसी बुराई पर खामोश रहना ममनू है, इसी तरह मुसलमान को तकलीफ़ देना भी ममनू है। अलबत्ता अगर उनको माली व जानी अजियत की बजाय गाली गलौज के ज़रिए तकलीफ़ पहुँचे तो ये सूरत महल नज़र है। इस सूरत में बुराई की शिद्दत और ममनू कलाम के दिल में असरअंदाज होने और इज़्ज़त व आबरू मजरू होने के एतबार से हुक्म मुख्तलिफ होगा। इस वीडियो के लिए इतना ही, फिर इंशाल्लाह अगली वीडियो में आगे कंटिन्यू करेंगे। उस वक्त तक के लिए इजाज़त दीजिए। सब्सक्राइब करना ना भूलें। अल्लाह हाफ़िज़।